बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल अज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फॉर इंटरनेशनल टीवी करबला मुक़द्दसा से इस वक्त आप प्रोग्राम मारिफत से मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। औसाफ़ इमामत के उन्वान से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा था, बल्कि कुल्ली इमामत से जो मौज़ूआत उसमें से मुहिम है, इन दिनों में हमने उन पर गुफ्तगू की और आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख़ुद एजाज़ इमामत के उन्वान से आज गुफ्तगू करेंगे। मौजू रहेगा एजाज़ इमामत। एजाज़ इमामत से क्या मुराद है, यानी अगर कोई इमाम होगा, कोई भी इमाम है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मनसूस व मनसूब मिनल्लाह इमाम होगा, उसकी सिफ़ात में से यह है कि वो साहिब एजाज़ होगा। यानी साहिब एजाज़ से मुराद यानी मौजज़ा कर सकता होगा। मौजज़ा अगर नहीं कर सकता तो वो इमाम नहीं है। ये मज़हब शिया का क़त्ई अक़ीदा है कि अगर इमाम मौजज़ा नहीं कर सकता किसी भी मौके पर, यानी बाज़ ख़ुद अनबिया अलैहिमुस्सलाम के पास कुछ ख़ास मौजज़े थे, कुछ ख़ास मौजज़े थे, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास रूहुल क़ुदुस की ताकत थी, यानी मुर्दों को ज़िंदा कर लेते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आसाए वो आसा थी कि जिससे अजदहा बन जाता था, और उसके अलावा दीगर अनबिया अलैहिमुस्सलाम के पास जो मौजज़ात थे वो महदूद हुआ करते थे। लेकिन इमाम जो है उसका मौजज़ा महदूद नहीं होता, वो किसी भी मौके पर कोई भी मौजज़ा कर सकता है, कोई भी मौजज़ा कर सकता है। यही दलील हमारे पास है, यानी ख़ुद हमारे मकतब के अंदर ये दलील है कि जो हमारे इमाम है वो अनबिया से अफजल है। अनबिया का मुकाबला हमारे आइम्मा से नहीं किया जा सकता। अज़मत नबूवत की बहुत बड़ी अज़मत है, यानी अनबिया में से हज़रत रसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि के अलावा जो दूसरे अनबिया है उनसे फ़जीलत ज़्यादा है इमाम की, और ज़ाहिर है उनके कमालात से भी वाज़ेह है। अलबत्ता मैं एक चीज़ आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा यह अक़ीदा हो कि अगर हम किसी नबूवत की अहमियत का मुनकर हो जाए इंसान, नहीं, नऊज़ु बिल्लाह। अगर कोई शख्स किसी नबी के नबूवत का मुनकर हो जाए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक किसी नबी की नबूवत का मुनकर हो जाए, उसके कुफ़र में कोई शक नहीं। यानी उन पर ईमान रखना ज़रूरी और वाजिब है। ईमान नहीं तो इस्लाम नहीं। लेकिन यानी ख़ुद ज़रूरियात दीनिया में से एक ये है कि जो अल्लाह के अनबिया है, जो कि दर हकीकत आयात इलाहिया है, खुदा के आयात है, उनके ऊपर ईमान रखता, उनकी नबूवत के ऊपर ईमान रखना, उनकी इस्मत के ऊपर ईमान रखना। अब बात जो है वो फिर नबूवत में चली जाएगी और बात जो है वो लंबी चौड़ी हो जाएगी। लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि बस कुल्ली तौर पर उनकी नबूवत के ऊपर ईमान रखना, उनकी इस्मत के ऊपर ईमान रखना, और इस चीज़ पर ईमान रखना कि वो अल्लाह की तरफ से नबी थे, अनबिया अलैहिमुस्सलाम, यानी जो उनका मकाम है वो अल्लाह की तरफ से है। इसके ऊपर ईमान रखना ज़रूरी है, लाजमी है, वाजिब है। कोई भी शख्स है अगर ये ईमान नहीं रख रहा, हत्ता इस्मत का भी कायल ना हो, दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। उनकी अहमियत अपनी जगह पर, लेकिन यहाँ बात जो है वो ये है कि फ़जीलत इमाम की ज़्यादा है या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक के अनबिया की। सरवर कायनात का मुकाबला नहीं है, मेरे आका का मुकाबला नहीं है। ज़ाहिर सी बात है कि जिनके ये वसी है वो इस कदर बाज़मत है, तो जो नबी है जिनकी ये वसी है उनके आज़मत, यानी हत्ता आज़मत में ये कुल्लुहुम नूरुन वाहिद है। तो मैं अर्ज़ करूँ कि ख़ुद इमाम के लिए, जैसे अनबिया के लिए मौजज़ात जो थे वो मुख्तस थे, महदूद मौजज़ात रखते थे, हमारे आइमा के लिए ये चीज़ नहीं है। इमाम कोई भी मौजज़ा कर सकता है। मौजज़े की भी कई हालात है। एक दफ़ा
امام کی ولادت بسعادت ہوتی ہے تو بہت سارے جو اطرافیان ہیں انہوں نے معجزے دیکھے، بہت سارے معجزے دیکھے. یعنی حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی ولادت جب ہوتی ہے لوگ معجزات ہی معجزات دیکھتے ہیں. اور امام حسن مجتبی علیہ السلام کی ولادت اور باقی ائمہ کی ولادت، حضرت حتیٰ یہ کہ ہمارے زمانے کے امام حضرت بقیت اللہ الاعظم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کہ اس کے بارے میں ہم نے شاید پہلی بھی تھوڑی سی گفتگو کی تھی کہ ایسے کون سے ایسے معجزات رونما ہوئے تھے جب حضرت کی ولادت ہوئی تھی. اس میں سے ایک معجزہ، چونکہ آج ہماری گفتگو اعجاز امامت پر ہے، تو اس میں سے ایک معجزہ یہ ہے کہ حضرت حلیمہ خاتون سلام اللہ علیہا انہوں نے یہ فرمایا کہ جب امام حسن عسکری علیہ السلام نے امام کی ولادت کی خبر دی تو زوجات جو امام حسن عسکری علیہ السلام کی تھی وہ پاک بیبیاں، تو اس میں سے کسی ایک کے اوپر بھی اثرات حمل جو ہے، جو حمل کے اثرات ہوتے ہیں، اس میں سے کوئی ایک اثر بھی ان کے اوپر رونما نہیں تھا. تو میں بڑی پریشان ہو گئی اور حیران ہو گئی کہ امام نعوذ باللہ امام جب بھی بولتے ہیں وہ سچی بولتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن جتنی بھی یہاں پر ازواج مطہرات حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام ہے، اس میں سے کسی ایک کے اوپر بھی حمل کے آثار رونما نہیں ہے. تو امام نے جو فرمایا ہے تو میں اسی کشمکش میں تھی کہ ایک دفعہ رات کے آدھی رات کو امام کی ولادت ہوئی حضرت نرجس خاتون سلام اللہ علیہا سے. تو یہ یعنی خود ایک اعجاز ہے. ظاہر سی بات ہے کہ معجزہ کی تعریف میں نے کی تھی کہ جہاں عقل حیران ہو جائے، جہاں عقل وہ خارق العادہ کام، ایک ایسا خارق العادہ کام ہے جس پر عقول جو ہے وہ حیران ہو جائے، عقول جو ہے وہ عاجز ہو جائے، اس کو معجزہ کہتے ہیں. یہ تعریف ہے معجزہ کی. تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ عام فطری عمل یہی ہے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہاں پر سب سے پہلے ان کی والدہ کے اوپر حمل کے آثار طاری ہو جاتے ہیں، پھر ربطہ بربطہ کہ 9 ماہ کے بعد یہ بچہ دنیا میں آ جاتا ہے. یہ فطری عمل ہے. لیکن معجزہ کیا ہے کہ کسی بھی ازواج مطہرات حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام پر حمل کے آثار رونما نہیں تھے کہ امام کی ولادت ہوئی. اور پھر باقی بہت سارے معجزات تھے. یعنی خود حضرت کے جسم مبارک، بازو مبارک پر یہ آیت تحریر تھی، اذ جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا. جب حق آ جائے تو باطل کا خاتمہ ہو جائے گا، اور باطل ایسی ہی ختم ہونے والی چیز ہے. ظاہر سی بات ہے کہ یہ حضرت کے دائیں بازو پر یہ آیت تحریر تھی. معجزہ ہے. بچہ جب پیدا ہو رہا ہے کیسے یہ ہو سکتا ہے؟ بچہ تو ظاہر ہے جسم ہے، اس کے اوپر کوئی آیات قرآنی لکھے ہوں گے؟ یقیناً نہیں ہے. اور اس کے علاوہ دیگر معجزات تھے جو میں اگر وہ بیان کرنا شروع کر دوں تو فقط یہیں پر ہی بحث جو ہے وہ ہماری ختم ہو جائے گی، ٹائم ختم ہو جائے گا. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ امام جو ہے معجزے کے کئی مراحل ہیں. اس میں ایک دفعہ امام کی جب ولادت ہوتی ہے معجزے ہوتے ہیں. ایک دفعہ امام جو ہے وہ خود اپنے ارادے سے معجزہ کرتا ہے. کوئی بھی معجزہ ہے، تاریخ بھری پڑی ہے، کتنے معجزے ہیں. تو امام جو ہے اس کے معجزات محدود نہیں ہے انبیاء علیہ السلام کی طرح کہ یہ جو معجزات ہے، ظاہر ہے کہ خود حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے لیے جو حدیث ہے جو طرفین کی کتاب میں لکھی ہے، فرمایا کہ اگر کسی نے مثلا فلاں نبی کا عیسیٰ، موسیٰ اور ابراہیم اور باقی ائمہ کے جوہر دیکھنے ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ نے فرمایا تو وہ جو ہے فانظروا الی علی بن ابی طالب علیہ السلام. وہ تمام کے تمام معجزات اور کرامات اور اعجازات الہیہ جو ان انبیاء کو دی گئی تھی، ہر چیز وہ سب کمالات جو ہے وہ حضرت امیر کے وجود میں اللہ نے رکھے ہیں. وَكُلُّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. فرمایا سب چیز کا احاطہ لا اکبر ولا اصغر الا
फ़ी किताब मुबीन, कोई चीज़ छोटी नहीं कोई बड़ी नहीं जो किताब मुबीन में ना हो, जिसका वारिस इमाम हो, जिसका वारिस इमाम हो। किताब का वारिस कौन है? किताब का वारिस इमाम है। व औरसना किताबल्लज़ी इस्तफ़ैना, हमने इस किताब के यानी कुरान मजीद के लिए कुछ वरासा को तायीन कर दिया। कौन है वो वरासा? वो वरासा यही है, बल्कि उससे बालातर भी जाके वो करते हैं। तो ख़ुद बाज़ रिवायात में हत्ता औलाद रसूलुल्लाह को, औलाद रसूलुल्लाह को हत्ता वारिसाने कुरान कहा गया है सादात किराम को बाज़ रिवायात में। लेकिन कुल्ली तौर पे ये मुत्तफ़िक़ है कि ख़ुद आइम्मा अज़हार अलैहिमुस्सलाम और बिलखुसूस जो आइम्मा अज़हार अलैहिमुस्सलाम है वो किताब के वारिस है। तो ज़ाहिर सी बात है कि अगर वारिस और इर्स की बात हो जाए, एक वारिस है एक इर्स है, वारिस और इर्स में फिर वारिस का दर्जा ज़्यादा होता है। ज़ाहिर सी बात है, मैं आपको मिसाल दूं कि एक इंसान है, उसके एक घर है, वालिद की तरफ से उनको यह विरसा मिला है या ज़मीन है या पैसे हैं या जो भी चीज़ है, तो ज़ाहिर सी बात है कि एक उस शख्स का बेटा है जो इस माल का वारिस है और ख़ुद या ये इर्स है जिसको ये माल को इर्स कहेंगे। तो ये जो वारिस है इसका दर्जा इस इर्स से ज़्यादा है। अकल का तकाज़ा यही है। तो यही चीज़ है कि कुरान का वारिसीन जो है वह आइम्मा अज़हार अलैहिमुस्सलाम है, दर्जा कुरान से ज़्यादा दर्जा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का है, यानी ख़ुद आइम्मा अज़हार बिलखुसूस इनका दर्जा। तो ख़ुद अर्ज़ करूँ आपके खिदमत में कि पूरे जो एजाज़ात है, जो मौजज़े है, वो इमाम के लिए, इमाम के पास यही चीज़ है। जो भी कहे, चाहे वो इल्मी मैदान हो चाहे वो किसी भी मैदान में हो, ये इमामत के जौहर है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई ये अक़ीदा रखता होगा कि हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम जो कि जब हमला करते थे तो लोग जो है वो मशहूर और मारूफ पहलवान वो कांप जाते थे, तो आप क्या कहते हैं कोई जिस्मी ताकत से हमला है? अगर कोई ये अक़ीदा रख रहा है तो उसकी गलती है। क्या उन्होंने मसला नऊज़ु बिल्लाह कोई ख़ास रियाज़तें अंजाम दी थी कि जो इस कदर शुजा है? नहीं, कोई रियाज़त नहीं है। अक़ीदा शिया ये है, इमाम है कि चाहे किसी भी मैदान में उनको आप रखेंगे, इमाम इमाम है। चाहे वो इल्मी मैदान है, सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, चाहे वो जंग का मैदान है, शुजाअत है, कौन है इमाम से बड़ा शुजा? कोई ये कह सकता है? इमाम सबसे बड़ा शुजा है, इमाम सबसे बड़ा शुजा है। और हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मिसाल इनके अलावा जो, यानी मैं ये भी अर्ज़ करूँ कि जो जौहर एक इमाम में है दूसरे इमाम में भी वही जौहर है। खुद हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम से कोई बड़ा शुजा है? कौन है उनसे बड़ा शुजा? कि खुद यानी हमारे तो आम इंसान जो है, एक अगर एक फौत की हो जाए तो इंसान के हवास बाख्ता हो जाते हैं, इंसान को कोई चीज़ नज़र नहीं आती। एक अजीज़ आपका अजीज़ बेटा अगर फौत हो जाए तो उस वक़्त आपकी शुजात रहेगी, आप रोएंगे। ज़ाहिर सी बात है, फितरत का तकाज़ा है, जो मोहब्बत होती है इंसान के कमर को तोड़ के रख देती है। लेकिन कुर्बान जाऊँ ज़हरा के लाल हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम पर, ये क़ुव्वत इमामिया है, इमामत की क़ुव्वत है ये, कि जहाँ पर इतनी सारे अजीज़ अकारिब, ख़ुद फरमाया मेरी तरह कोई नहीं, मेरी तरह किसी के सहाबी नहीं, मेरी तरह किसी के बच्चे नहीं, मेरी तरह किसी के भाई नहीं, सबसे अफजल मेरे पास है। और उनमें से एक एक शहीद होता है। इमाम देख रहे हैं, फिर भी यहाँ तक किताबों में लिखा है, मक़तल दरबंदी में बिलखुसूस ये मैं मुताला कर चुका हूँ कि हज़रत ने जब ख़ुद मैमना पर हमला कर दिया तो वहाँ से अलामान की आवाज़ें बुलंद हो गई। जब मैसरा पर हमला कर दिया तो फिर आवाज़ें बुलंद कर दी। क्या समझते हैं आप? हमारे पास हमारे बूढ़े बेचारे वो क्या करते हैं, लाठी रख के चलते हैं। इमाम जो है वो इमाम इन चीज़ों का मोहताज नहीं, इमाम क़ुव्वत परवरदिगार है, खुदा की क़ुव्वत है। मैमना पर हमला कर दिया, अल-अमान की आवाज़ें, मैसरा पर हमला कर दिया, मेरे मौला ने अल-अमान की आवाज़ें। और हत्ता अब यह है कि ये लश्कर कोई छोटा लश्कर नहीं था, अरब के मशहूर पहलवानों को और शुजा लोगों को इसमें दावत दी थी। जो शुजाओं के मुंह से अल-अमान की आवाज़ निकाल दे उसको इमाम कहते हैं।
اور جب قطب لشکر پر میرے مولا نے حملہ کر دیا، وہاں سے علمان کی آواز، کون ہے اتنا بڑا شجاع، شجاعت کی انتہا؟ تو خود امام میں عرض کر رہا ہوں کہ امام کو اگر کسی بھی، چونکہ میں یہ عرض کروں یہ اعجاز ہے، معجزہ ہے، معجزہ ہے امام کا، امام جہاں پر ان کے خود وجود معجزہ ہے، اعجاز، صاحب اعجاز ہے، وہ علم ہے، علم کے میدان میں، علم کے میدان میں ہو، شجاعت کے میدان میں ہو، رواداری کے میدان میں ہو، دنیاوی معاملات کے میدان میں ہو، لین دین کے میدان میں ہو، چاہے جو بھی میدان ہے اس میں امام کو رکھ لیں، امام جو ہے وہ امام ہے۔ یعنی میں آج اس انداز میں آپ سے گفتگو کروں کہ ہمارے پاس آج کے دور کے بہترین ڈاکٹر یورپ، امریکہ، جہاں پر بھی ہے، بڑے بڑے ڈاکٹر، کیا یہ ڈاکٹر ان سے زیادہ کیا بلکہ ان کو تو ان کے سامنے ان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، علم طب میں اس کو امام کہتے ہیں، معجزہ ہے وہ۔ یہ انسان جو ہے وہ خود کوشش کرتے ہیں، امام معجزہ، اعجاز ہے، صاحب اعجاز ہے۔ کوئی بھی بہترین ڈاکٹر ہو، امام سے بڑا ڈاکٹر نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں ہو سکتا، کوئی بھی نہیں ہو سکتا، چاہے وہ زبانوں کے اعتبار سے ہو۔ بعض جگہوں پر ہے کہ 70,000 زبانیں پوری دنیا میں بولی جاتی ہے، امام کس کو کہتے ہیں؟ امام اس کو کہتے ہیں کہ جب آپ کی اپنی زبان میں آپ سے زیادہ وارد ہو، اس کو امام کہتے ہیں۔ مثلا میں اس ٹائم اردو میں گفتگو کر رہا ہوں، ظاہر سی بات ہے آپ کسی اور زبان میں گفتگو کر رہے ہوں گے، آپ کی مادری زبان کچھ اور ہوگی، میری مادری زبان کچھ اور ہوگی۔ امام اس کو کہتے ہیں جو میری مادری زبان پہ مجھ سے زیادہ تسلط رکھتا ہو اور تیری مادری زبان پر تجھ سے زیادہ تسلط رکھتا ہو، اس کو امام کہتے ہیں، اس کو امام کہتے ہیں۔ اور اس کی مثالیں بہت ساری موجود ہیں، بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ ایک دفعہ ایک شخص وارد ہوا دربار حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام میں، تو اس نے عربی بولنا شروع کر دی۔ عربی اس کو صحیح طریقے سے نہیں آ رہی تھی، شکستہ عربی، عجم تھا، شکستہ عربی۔ میرے مولا نے اسی زبان میں، فارسی زبان میں گفتگو شروع کر دی۔ تو یہ شخص حیران ہو گیا اور کہا مولا میں عربی اس وجہ سے بول رہا تھا، میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید چونکہ آپ جزیرہ عرب میں ہیں، شاید آپ، تو اس نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں امام ہوں، امام کو اگر تیری زبان ہی نہیں آتی ہوگی تو وہ تیرا امام کیسے ہو گیا؟ وہ تیرا امام ہی نہیں، وہ تجھ سے زیادہ تسلط رکھتا ہوگا۔ وہ جو مشہور واقعہ ہے کہ ایک شخص کی طبیعت خراب ہو گئی نجف اشرف میں، وہاں پر ان کو مجبوراً رکھا گیا، اور پھر ان کی جب ملاقات ہوتی ہے وادی سلام میں حضرت بقیت اللہ الاعظم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے، تو اس شخص نے کہا میں نے کافی عرصے سے کوئی زبان نہیں سنی تھی کہ کوئی میرے ساتھ میری زبان میں گفتگو کرے۔ ظاہر تھا حج جا رہا تھا، بیمار ہو گیا تھا اور نجف اشرف میں اس کو چھوڑ دیا تھا۔ تو میرے مولا نے کہا میں امام ہوں، امام، آپ کی زبان میں آپ سے زیادہ، حتیٰ ان سے جب امام ہم کلام ہوئے تو انہوں نے ان سے کہا آپ کہاں کے ہیں؟ تو اس نے کہا میں فلاں جگہ کا ہوں۔ تو اس نے کہا فلاں جگہ میں کس محلے سے آپ کا تعلق ہے؟ کہا میرا تعلق فلاں محلے سے ہے۔ ظاہر سی بات ہے ہر محلے میں، ہر شہر میں، ہر قریہ میں ایک خصوصی لہجہ ہوتا ہے۔ ہماری اردو زبان میں کتنے لہجے ہیں؟ آپ جا کے انڈیا میں دیکھ لیں، یو پی والے ایک طریقے سے گفتگو کرتے ہیں، پھر جب لکھنؤ جاتے ہیں، مثلا یو پی وہی لکھنؤ، یہ ایک لہجہ ہے۔ حیدرآباد دکن میں جائیں گے لہجہ چینج ہو جائے گا۔ پاکستان میں آئیں گے، پاکستان میں جو اردو بولی جاتی ہے، ہر ایریے میں جائیں گے کچھ نہ کچھ اس میں چینجنگ آتے رہتے ہیں۔ اردو میں، عربی میں آپ دیکھ لیں، عربی میں دیکھ لیں کتنے زیادہ، یعنی اس میں کتنے زیادہ لہجے ہیں، کس قدر اس میں زیادہ چیزیں ہیں۔ خود لہجہ آپ جزیرہ عرب میں جائیں گے، عراقی کسی ایک لہجے میں گفتگو کرتے ہوں گے، مصری دوسرے لہجے میں گفتگو کرتے ہوں گے، لبنانی تیسرے میں، مغربی چوتھے لہجے میں، جہاں پر بھی جائیں گے لہجے جو ہے وہ زیادہ ہو جائیں گے۔ کوئی بھی زبان آپ رکھ لیں، کوئی بھی زبان رکھ لیں،
لیکن زبان چاہے کوئی بھی ہو، امام اس کو کہتے ہیں کہ اس شخص سے اسی محلے میں، اسی محلی زبان میں بھی زیادہ تسلط رکھتے ہو۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ عربی سیکھ لیں گے۔ کون سی عربی سیکھیں گے؟ رسمی کتابی عربی سیکھ لیں گے۔ ہمیں ہر شخص کی محلی زبان تو نہیں آئے گی، انگلش کو آپ رکھ لیں، کوئی بھی زبان۔ امام کا معجزہ یہ ہے کہ وہ ہر شخص کے ساتھ انہی کی زبان میں گفتگو کریں گے، جیسے خود صاحب الزمان نے اس شخص سے گفتگو کی، یا اور واقعہ جو سید رشتی کا واقعہ تھا، بڑا مشہور واقعہ ہے۔ کتاب شریف مفاتیح الجنان میں شیخ عباس قمی رحمہ اللہ تعالی علیہ نے بھی باقاعدگی سے اس کو نقل کر چکے ہیں، یعنی خود ملاقات امام میں سے، کہ سید رشتی جب وہاں پر قافلے سے بچھڑ گئے تھے تو ایک ایسے علاقے میں تھے کہ جہاں پورا علاقہ ترکی علاقہ تھا، ترک تھے، پورے ترک لوگ تھے وہ، اور سب جو ہے وہ غیر شیعہ تھے اور ناصبی تھے۔ تو یہ گھبرا بھی رہے تھے کہ میں کس طریقے سے اس میں جب دیکھا تو ایک شخص آئے جو خود وقت کے امام تھے، ان کے ساتھ گفتگو شروع کر دی۔ تو بڑا حیران ہو گیا کہ یہ علاقہ ترک کا علاقہ ہے، یہاں پر امام جو ہے وہ گفتگو فرما رہے ہیں، یعنی کون ہے یہ شخص جو میرے ساتھ میری ہی لہجے میں گفتگو فرما رہے ہیں۔ تو یہ سب ایسی ہیں کہ امام جو ہے ان کا اعجاز ہے، کسی بھی مرحلے میں زندگی کا کوئی بھی، دنیا میں کوئی بھی میدان ہو، یقیناً امام امام ہے، کوئی شخص امام کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یعنی اعجاز یہ ہے، خود شجاعت امام کی ہے تو وہ امامت کی وجہ سے، اگر بہادری ہے وہ امام کی امامت کی وجہ سے، سب چیزیں پورے کے پورے۔ عام انسان اگر یہ کہے کہ وہ امام میری طرح ہے تو یہ اس کی خطا ہے۔ ہر چیز کے لیے ہمیں اپنے عقیدے کو امامت کے عنوان سے صحیح کرنا ہوگا، ہمیں اپنے عقائد کو امامت کے عنوان سے صحیح کرنا پڑے گا۔ ہمیں اب یہی تو معرفت امام ہے کہ ہمیں اپنے امام کے کمالات کا تو اندازہ ہو جائے، یا ان کو ہم اپنی طرح سمجھتے ہیں۔ امام کے لیے ضرور دعا کریں، لیکن یہ نہ سمجھے کہ وہ ہماری دعاؤں کا محتاج ہے، جیسے صلوات پڑھتے ہیں۔ امام کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ وقت تقریباً ہمارا انتہا پر ہے۔ تمام مومنین کے لیے کربلا مقدسہ میں نائب و زیارہ اور دعا گو رہیں گے انشاءاللہ، اور آپ مومنین سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ خود ہماری امام حسین علیہ السلام انٹرنیشنل ٹی وی کے ٹیم کے لیے اور بالخصوص بندہ ناچیز کے لیے ضرور دعا فرمائیں۔ انشاءاللہ اسی عنوان سے گفتگو کریں گے ہمارے امام کے موضوع پر۔ حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کیا کیجیے۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔